bookmaster.pk में खुश आमदीद। पाकिस्तान का सबसे बड़ा ऑनलाइन बुक और स्टेशनरी मार्केट प्लेस। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। अल्लाह गोया फरमाता है, जो फरियाद महज जुबान से हो वो आसमान तक नहीं जाती, लेकिन जो दर्द दिल की गहराई से उठे, जिसमें खुलूस और सच्चाई हो वो अर्श तक पहुंच जाती है। यही तुम्हारी शिकवा भी था। दुख मसनूई न था, दिल की गहराई से निकला था। कुद्सियुल अस्ल है, रिफअत पे नजर रखती है, खाक से उठती है, गुर्दों पे गुजर रखती है। यहां इकबाल बताते हैं कि दिल की सदा का माखिज रूह है, न कि जिस्म, और रूह की असल आसमानी है। इसीलिए मट्टी में रहने वाला इंसान भी जब सच्ची नीयत से पुकारे तो उसकी आवाज जमीनी नहीं रहती, आसमानी बन जाती है। इश्क था फितनागर और सरकश और चालाक मेरा, आसमां चीर गया नालाए बेबाक मेरा। यहां इकबाल बताते हैं कि दुआ या शिकवा का असर अल्फाज से नहीं, इश्क से होता है। इश्क बेखौफ होता है, उसे डर नहीं होता कि बात ऊंची हो रही है, वो सिर्फ हक कहता है। इसीलिए ये फरियाद आसमान चीर कर गई। पीरे गर्दू ने कहा सुन के, कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बरीन है कोई। ये बंद फलसफियाना है, यानी कायनात हैरान है कि जमीन तो वीरान दिलों से भरी हुई है, फिर ये सदा कहां से उठी। यानी इकबाल बताते हैं, अभी रूहे मोहम्मदी पूरी तरह बुझी नहीं, अभी उम्मत में दर्द बाकी है। चांद कहता था, नहीं अहले जमी है कोई, कहकशां कहती थी, पोशीदा यही है कोई। यहां शायर बता रहा है कि कायनात भी मान चुकी कि ये आवाज आम इंसान की नहीं, ये एक जागे हुए रूह की आवाज है। पोशीदा वो जो अभी मंजर आम पर नहीं, पर अल्लाह के करीब है। कुछ जो समझा तो मेरे शिकवे को रिजवान समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। फरिश्ते अभी भी इंसान के कदो मकाम को नहीं समझे, वो समझ रहे हैं कि ये वही गलती करने वाला इंसान है। इकबाल यहां उम्मत के मकाम को याद दिलाते हैं कि तुम वो हो जिन्हें खिलाफत का ताज मिला था, सिर्फ वसवसों का शिकार मखलूक नहीं थी। फरिश्तों को भी हैरत कि ये आवाज है क्या, अर्श वालों पे भी खुलता नहीं, ये राज है क्या। इस बंद में इकबाल समझाते हैं कि जब इंसान टूटे दिल के साथ अल्लाह को पुकारता है तो फरिश्ते भी हैरान हो जाते हैं कि ये कैसी सोज भरी सदा है। वो नूर से पैदा किए गए हैं, उनमें खता का मादा नहीं, इसलिए तौबा और निदामत की गहराई वो पूरी तरह महसूस नहीं कर सकते। यहां अर्श वाले से मुराद हमलाने अर्श, यानी वो मुकर्रब तरीन फरिश्ते हैं जो अल्लाह के सबसे ज्यादा करीब हैं। मगर बंदे के इस टूटे रिश्ते का राज उन्हें भी मुकम्मल तौर पर समझ नहीं आता। अल्लाह ने फरिश्तों को नूर दिया है, मगर इंसान को दिल दिया है, और जब यही दिल सच्ची तड़प, नादिमे इश्क और आजिज़ी के साथ अल्लाह को पुकारता है तो उसकी सदा अर्श तक पहुंचती है, और मुकर्रब फरिश्ते भी इस मुकाम पर हैरान रह जाते हैं। तसरे अर्श भी इंसान की तगोताज है क्या, आ गई खाक की चुटकी को भी परवाज है क्या। यहां फरिश्ते हैरान होकर कह रहे हैं,
یہ انسان کہاں تک پہنچ گیا؟ کیا واقعی یہ عرش تک آنے لگا ہے؟ مٹی سے بنا ہوا یہ چھوٹا سا انسان اب اڑنے لگا ہے؟ اقبال یہاں سمجھا رہے ہیں کہ انسان باہر سے مٹی ہے لیکن اندر سے عشق اور جذبہ ہے۔ جب انسان سچے دل سے اللہ کو پکارتا ہے تو وہ عام انسان نہیں رہتا، بہت اوپر اٹھ جاتا ہے۔ فرشتے نور کے بنے ہوئے ہیں لیکن انسان کی طلب ان کو بھی حیران کر دیتی ہے، یعنی اللہ انسان کو اس کی محبت اور سچی دعا کی وجہ سے ایسی بلندی دیتا ہے کہ فرشتے بھی کہہ اٹھتے ہیں، واہ، یہ مٹی کا انسان کہاں جا پہنچا؟ غافل آداب سے یہ سکان زمین کیسے ہیں؟ شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکی کیسے ہیں؟ اب فرشتے حیرت کے ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ زمین والے لوگ اتنے بے خبر کیوں ہیں؟ انہیں اللہ کے آداب اور احترام کا احساس ہی نہیں؟ یہ دنیا میں رہ کر شوخ بھی ہیں اور گستاخ بھی، پھر بھی عرش تک فریاد لے کر پہنچ جاتے ہیں۔ اقبال یہاں بتاتے ہیں کہ فرشتوں کو سمجھ نہیں آتی کہ ایک مٹی کا انسان خطائیں بھی کرتا ہے مگر پھر بھی اللہ کا اتنا پیارا کیوں ہو جاتا ہے۔ انہیں حیرت ہے کہ انسان کمزور بھی ہے اور ادب کی کمی بھی کرتا ہے مگر پھر بھی اللہ کی رحمت اس پر خاص رہتی ہے، یعنی انسان اگرچہ ٹوٹا پھوٹا، کمزور اور غلطیاں کرنے والا ہے لیکن اللہ اسے پکارنے کی اجازت دیتا ہے اور اسی پکار میں اس کی قربت کا راز چھپا ہے۔ اس قدر شوخ کہ اللہ سے بھی برہم ہے۔ تھا جو مسجود ملائک، یہ وہی آدم ہے؟ اب فرشتے حیران ہو کر کہتے ہیں، یہ انسان کتنا بے باک ہو گیا ہے، جس رب نے اسے عزت دی اسی سے شکایت بھی کر رہا ہے۔ وہ یاد دلاتے ہیں، کیا یہ وہی آدم نہیں جس کے سامنے ہم نے سجدہ کیا تھا؟ یہی مخلوق جسے سب سے اونچا درجہ ملا آج اسی خدا سے ناراض کھڑی ہے۔ فرشتوں کا اصل تعجب یہ ہے، جس کو سب سے زیادہ کرم ملا آج شکایت بھی وہی ہی کر رہا ہے۔ عالم کیف ہے، دانائے رموز کم ہے، ہاں مگر عجز کے اسرار سے نامحرم ہے۔ یہاں فرشتے انسان کی کمزوری بتا رہے ہیں۔ انسان علم تو رکھتا ہے، وہ چیزوں کی حقیقت بھی جان لیتا ہے، کیف، ان کی مقدار، فائدہ، نقصان سب سمجھ لیتا ہے۔ کم یعنی دنیا کا علم اسے آ گیا ہے، لیکن جس چیز کی اصل طاقت ہے وہ اسے ابھی تک سمجھ نہ سکا۔ عجز یعنی انکساری، جھکنا، عاجزی، اللہ کے سامنے نرم پڑ جانا۔ فرشتے کہہ رہے ہیں، اگر یہ انسان عاجزی کا راز بھی سمجھ لے تو اس کی حقیقت اور مرتبہ کہیں زیادہ بلند ہو جائے۔ ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو۔ فرشتے کہتے ہیں، انسان کو اپنی بولنے کی طاقت پر بہت فخر ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ زبان ہونا ہی بڑائی ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ بولنے کا سلیقہ ہی نہیں آتا۔ کب کیا کہنا چاہیے، کیسے کہنا چاہیے، کس کے سامنے کہنا ہے، یہ شعور ابھی بھی کمزور ہے۔ یعنی زبان تو ہے لیکن دانائی نہیں، الفاظ ہیں لیکن ادب نہیں۔ بت شکن اٹھ گئے، باقی جو رہے بت گر ہیں۔ تھا ابراہیم پدر اور پسر آزر ہیں۔ اب بات انسان کے کردار کی طرف آتی ہے۔ فرشتے کہہ رہے ہیں، پہلے ابراہیم جیسے بت شکن، حق کے لیے سب کچھ توڑ دینے والے لوگ تھے، جو باطل کے سامنے ڈٹ جاتے تھے۔ مگر اب جو باقی بچے ہیں وہ بت توڑنے والے نہیں بلکہ بت بنانے والے بن گئے ہیں۔
यानी हकीकत और सच्चाई के बजाय अपनी ख्वाहिशात, अपनी अना और दुनिया परस्ती के बुत खड़े कर लिए हैं। वो मजीद समझाते हैं, तुम्हारे बाप इब्राहिम थे, लेकिन तुम्हारी चालें और रविश आजर जैसी हो गई है, जो खुद बुत बनाता था। यानी निस्बत इब्राहिम से है, चाल ढाल आजर से। बादा आशाम नए, बादा नया, खम भी नए, हरम काबा नया, बुत भी नए, तुम भी नए। यहां इकबाल फरिश्तों की जबान से इंसान की और गहरी हालत बयान करवा रहे हैं। पहले लोग अल्लाह के इश्क में मदहोश होते थे, अब इंसान दुनिया के नशे में डूबा है। पहले बुत पत्थर के होते थे, आज बुत दिल के अंदर खड़े हैं। ख्वाहिश, शोहरत, लालच, नफ्स। इकबाल कहते हैं, नशा नया है, पैमाने नए हैं, और इबादत का मरकज भी बदल गया है। यानी कल्बे मोमिन का असल काबा अल्लाह की याद था, लेकिन आज इंसान ने अपनी ख्वाहिशात का काबा बना लिया है। तुम भी बदल गए, तुम्हारी मोहब्बतें बदल गईं और तुम्हारी वफादारियां भी बदल गईं। वो भी दिन थे कि यही माया राइनाई था, नाजिश मौसम गुल लालाए सहराई था। इकबाल यहां माजी की शान याद दिलाते हैं, वो वक्त जब सहरा का लाला यानी जंगल का सादा फूल खूबसूरती और वकार की अलामत था, यानी सादगी ही असल हुस्न थी। दुनिया की चमक दमक नहीं, बल्कि ईमान, गैरत और हया इंसान को काबिले फख्र बनाते थे। इकबाल कह रहे हैं, एक वक्त था जब उम्मत मुस्लिमा की शान फितरत की सादगी में थी, वो दुनिया के ऐशो आराम से आजाद थी, मगर आज वही कौम जाहिरी चमक में गुम हो गई है। जो मुसलमान था, अल्लाह का सौदाई था, कभी महबूब तुम्हारा यही हरजाई था। इकबाल याद दिलाते हैं कि पहले मुसलमान सच्चे आशिक़े खुदा थे, उनका दिल सिर्फ अल्लाह के साथ बंधा होता था, कोई दूसरा माबूद, मकसद या लालच दरमियान न था। इसीलिए अल्लाह भी उन्हें अपने खास महबूब बंदों में शुमार करता था। लेकिन आज वही उम्मत दिल की वफादारी बदल चुकी है। जो पहले अल्लाह की थी, अब दुनिया की तरफ हो गई है। यानी पहले मुसलमान अल्लाह के दीवाने थे, आज वो दुनिया के पीछे भागने वाले बन गए। किसी यकजाई से अब अहद गुलामी कर लो, मिल्लत अहमद को मुकामी कर लो। यहां इकबाल बताते हैं कि जब दिल का रिश्ता अल्लाह से टूट जाता है तो इंसान किसी न किसी और ताकत का गुलाम बन जाता है। फरिश्ते गोया तंजन कहते हैं, चलो अब किसी दुनियावी ताकत के साथ गुलामी का मुआहिदा कर लो, क्योंकि तुमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आलमी उम्मत को अपने महज इलाके और कौम तक महदूद कर दिया है। यानी इस्लाम जो पूरी इंसानियत के लिए था, तुमने उसे जात, कौम, मसलक और सरहदों में बांट दिया। दिल से गुलामी खुदा खत्म हो तो इंसान दुनिया का गुलाम बन जाता है। ये शिकायत असल में आईना है, उम्मत को दिखाने के लिए कि तुमने अपना कद खुद छोटा कर लिया। किस कदर तुम पे गिरा सुबह की बेदारी है, हमसे कब प्यार है, हां नींद तुम्हें प्यारी है। यहां अल्लाह इंसान को आईना दिखा रहा है। तुम कहते हो हम तुझसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन सुबह उठकर मुलाकात भी नहीं करते। इश्क नाम है हुजूर दिल का, ना कि सिर्फ जबानी दावों का। रूमी कहते हैं, इश्क आन बाशद
که چون معشوق خواند عاشق بگوید لبیک ولو نیما شب. عشق تو یہ ہے کہ جب محبوب بلائے تو رات کے بیچوں بیچ بھی لبیک کہہ دو. اقبال بھی یہی راز کھولتے ہیں. وہ نماز کیا ہے جس میں خود ہی نہ ہو بیدار. یعنی رات کا سکرول آسان لیکن تہجد کی بیداری مشکل. یہاں اللہ فرما رہا ہے تمہیں نیند پیاری ہے مجھے نہیں. محبت ثبوت مانگتی ہے صرف جذبات نہیں قربانی بھی. طبع آزاد پہ قید رمضان بھاری ہے تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے. یہاں اللہ شکایت نہیں بلکہ آئینہ دکھا رہا ہے. رمضان جسے عشق کی تربیت ہونا چاہیے تھا وہ تمہیں بوجھ لگنے لگا. پہلے روزہ تقویٰ کی خوشبو تھا، آج صرف پیاس اور بھوک سمجھ لیا گیا. بندگی بغیر محبت محنت است نہ عبادت. محبت کے بغیر عبادت صرف جسم کی مشقت رہ جاتی ہے، دل کی پرواز نہیں. اقبال یاد دلاتے ہیں یہ قید نہیں روح آزادی ہے. روزہ نفس کو توڑتا ہے تاکہ روح آزاد ہو سکے، لیکن انسان سمجھ بیٹھا کہ آزادی خواہش پوری کرنا اور نفس کو روکنا قید. تو اللہ پوچھتا ہے اگر یہ عشق ہے تو پھر وفاداری کہاں؟ محبت صرف دعویٰ نہیں ڈسپلن مانگتی ہے. قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. یہاں اللہ امت کو اس کا اصل پاور سورس یاد دلا رہا ہے. قوم کا جسم تعداد سے بنتا ہے مگر اس کی جان ایمان سے. جب ایمان کمزور ہو جائے قوم صرف ہجوم بن جاتی ہے، امت نہیں رہتی. جیسے آسمان پر ستارے اپنی کشش باہمی سے جڑے رہتے ہیں، اگر وہ کشش ختم ہو جائے کہکشاں ٹوٹ جاتی ہے. اسی طرح ایمان آپس کی محبت ختم ہو تو قوم بکھر جاتی ہے. مولانا رومی نے فرمایا ملت از الفت بود ورنہ جسم آدمی آسٹ. امت محبت اور روحانی ربط سے بنتی ہے ورنہ لوگ صرف جسموں کا مجمع ہیں. اقبال یہی راز کھول رہے ہیں. آج تم میں نہ ایمان وہ نہ آپس میں دلوں کی کشش، اسی لیے تم امت واحدہ نہیں صرف بکھرا ہوا قبیلہ رہ گئے ہو. جن کو عطا نہیں دنیا میں کوئی فن تم ہو، نہیں جس قوم کو پروائے نشیمن تم ہو. یہاں اللہ امت کے اندر موجود کمزوری کی جڑ پر بات کرتا ہے. تم نے مہارت، فنون، علم، ہنر سب چھوڑ دیے. دنیا میں جو قومیں اپنے فن میں آگے نکل گئیں وہ ترقی کر گئیں، اور تم نہ علم میں آگے نہ عمل میں، صرف باتوں کے مجاہد. پھر دوسرا وار. جس قوم کو اپنے گھر، اپنی پہچان، اپنی امت کا درد ہی نہ ہو وہ تم ہو. یعنی تمہیں اپنی جڑوں کا احساس ہی نہیں، نہ اپنے نظام زندگی کی حفاظت، نہ امت کے گھر یعنی وحدت، تحفظ، شناخت کی فکر. رومی کہتے ہیں بی ہنر باشی ذکار عالمی بیرون شوی. جو ہنر نہ سیکھے وہ دنیا کے کام کا نہیں رہتا. اور شیخ سعدی فرماتے ہیں بے بنیاد عمارت زود فروری زد. جس قوم کی بنیاد کمزور ہو وہ زیادہ دیر کھڑی نہیں رہتی. اقبال آج کا آئینہ دکھاتے ہیں. تم نے مسجد بچا لی مگر امت کا گھر یعنی فکر، اتحاد خودی کھو دیا. بجلیاں جس میں ہوں آسودہ وہ کھرمن تم ہو. بچھ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو.
یہاں اقبال امت کو آئینہ دکھاتے ہیں کہ تمہاری حالت ایسے کھیت جیسی ہے جس میں بجلی چھپی بیٹھی ہے، یعنی تباہی پہلے سے اندر پکی پڑی ہے۔ قومیں باہر سے نہیں گرتی، پہلے اندر سے گلتی ہیں، پھر زوال آتا ہے۔ پھر دوسرا طنز، تم وہ لوگ ہو جو اپنے بزرگوں کی قبریں یعنی ان کی خدمات، ورثہ، تاریخ، روحانی میراث کو بھی بیچ ڈال کر دنیا کماتے ہو، یعنی خود کچھ نہیں کرتے، بس آبا و اجداد کے نام پر فخر بیچ کر زندہ ہو۔ روحانی حوالہ، رومی کہتے ہیں پدر توئی اگر در پئیے او سیر شوی ورنہ از نام پدر نان نتوا خورد۔ اگر باپ کا راستہ اپنا لو تو تم بھی باپ جیسے ہو، نہ کہ صرف اس کے نام پر روٹی کھانے والے۔ اقبال کا پیغام، تم نے اسلاف کے کارنامے وراثت میں نہیں لیے، صرف ان کے مزار باقی رکھے ہیں۔ روح اسلام چھوڑ کر صرف تاریخ کا فریم سنبھال لیا ہے۔ یہی زوال کی اصل جڑ ہے۔ تم خود پھل دینے والا درخت نہیں، بس سوکھے تنے ہو جو ماضی پر پل رہا ہے۔ ہو نکو نام جو قبروں کی تجارت کر کے، کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں صنم پتھر کے۔ اقبال یہاں امت پر آخری وار اور بھی تیز کرتے ہیں۔ تم نے اپنے بزرگوں، اولیاء، صلحاء، اسلاف کی قبروں کو منافع کا ذریعہ بنا لیا، یعنی روحانیت چھوڑ کر صرف ظاہری تقدس بیچ رہے ہو۔ پھر طنز کا دوسرا تیر، اگر پتھر کے بت بھی ہاتھ لگ جائیں تو کیا انہیں بھی کاروبار نہ بنا لو گے؟ یعنی آج تم عشق نہیں بیچتے، عقیدت بھی بیچتے ہو۔ یہاں اقبال بتا رہے ہیں کہ مسئلہ بت کا نہیں، مسئلہ دل کے اندر موجود لالچ کا ہے۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں، زاہد آن باشد کہ اندر دل بتے پنہان نہ دارد۔ اصل پرہیزگار وہ ہے جس کے دل میں کوئی چھپا ہوا بت نہ ہو۔ رومی کہتے ہیں، بت اس سنگ نباشد، بت بود آن کہ تورا از حق باز دارد۔ اصل بت وہ ہے جو تمہیں اللہ سے روکے۔ اقبال کا پیغام، آج کے مسلمان نے بت پتھر کے نہیں بلکہ لالچ، پیسہ، شہرت، مزاریت، ظاہرداری کی شکل میں کھڑے کر لیے ہیں۔ مزار باقی رہ گئے، کردار مر گیا۔ صفحے دہر سے باطل کو مٹایا کس نے؟ نوئے انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے؟ میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے؟ میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ یہاں اللہ امت سے یاد دلاتا ہے، باطل کو مٹانے والا کون تھا؟ انسان کو غلامی سے آزاد کرنے والا کون تھا؟ جس نے کعبہ کو آباد کیا اور قرآن کو صرف پڑھا نہیں، دل میں بسایا۔ وہ کون تھے؟ تمہارے ہی آبا و اجداد۔ یعنی اسلام صرف نام سے نہیں پھیلا، کردار، قربانی اور غیرت ایمانی سے پھیلا۔ پھر اللہ آئینہ دکھاتا ہے، اب تم ان جیسے وارث نہیں، صرف ان کے وارث کہلانے والے ہو۔ نہ جہاد نفس، نہ غیرت دین، بس ایک کل دیکھیں گے والی قوم، ہاتھ پر ہاتھ دھرے انتظار میں۔ سفیانہ لمس رومی کہتے ہیں، پدر تورا مسلمان کرد، تو خود را مسلمانی کن۔ باپ نے تمہیں مسلمان پیدا کیا، اب تم خود مسلمان بنو۔ شیخ سعدی، فرزند صالح میراث نبی است، فرزند غافل ویران گری۔
नेक वारिस नेमत बढ़ाता है, गाफिल वारिस बर्बादी लाता है। इकबाल का असल दर्द। तुम आबाओ अजदाद की अजमत खाते हो, लेकिन अपने आमाल से कोई नई तारीख नहीं लिखते। क्या कहा? बहरे मुस्लिमा है फकत वादाए हूर। शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर। अदल है फातिरे हस्ती का अजल से दस्तूर। मुस्लिम आई हुआ काफिर तो मिले हूरो कुसूर। तुम में हूरों का कोई चाहने वाला ही नहीं। जलवाए तूर तो मौजूद है, मूसा ही नहीं। यहां इकबाल उम्मत से कहते हैं, तुम अल्लाह पर इल्जाम लगाते हो कि मुसलमानों को सिर्फ हूरों का लालच दिया गया। अगर एतराज करना है तो कम से कम शऊर के साथ करो। फिर वो उसूल समझाते हैं, अल्लाह का इंसाफ हमेशा से एक सा है। जिसके आमाल अच्छे उसका अंजाम अच्छा। अगर एक काफिर भी अल्लाह के उसूलों के मुताबिक जिए तो अज्र पाएगा, क्योंकि अमल की बुनियाद पर अज्र है, औम या नाम की बुनियाद पर नहीं। फिर इकबाल तुम्हारे हाल पर तंज करते हैं। तुम बात हूर की करते हो, लेकिन तुम्हारे अंदर वो तलब ही नहीं जो हूर तक ले जाए। इजहारे हकीकत। जलवा तो आज भी मौजूद है, नूर भी है, रब का कुर्ब भी है, मगर मूसा जैसा दिल कहां जो उसे देख सके। रोमी। जां आशिक़े हक बौशद हूर खुद बहाना आस्त। जो दिले अल्लाह का आशिक हो, इसके लिए हूर महज एक अलामत है, असल तलब अल्लाह की है। शाह लतीफ बटाई। मोहब्बत न हो अंदर तो जन्नत भी एक सहरा लगती है। इकबाल का पैगाम, मसअलाए हूर का नहीं, दिल की तलब का है। रास्ता बंद नहीं, मुसाफिर गुम है। मनफात एक है उस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी ईमान भी एक, हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। कुछ बड़ी बात थी, होते जो मुसलमान भी एक। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाती हैं। क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं? यहां इकबाल कौम को आईना दिखाते हैं। तुम्हारा फायदा भी एक है, नुकसान भी एक। नबी एक, दीन एक, ईमान एक, यानी तुम्हारा सोर्स ऑफ यूनिटी तो पूरा का पूरा एक ही है। लेकिन मसला यह है कि काबा एक, अल्लाह एक, कुरान एक, बस मुसलमान एक नहीं। उम्मत जिस चीज से जोड़नी थी उससे जुड़ी नहीं, और जिस चीज से टूटना था उसमें बट गई। किसी का झंडा, किसी का मसलक, किसी की लिसानियत, किसी की बिरादरी, इस्लाम पीछे, लेबल आगे। इकबाल पूछते हैं, अगर तुम पारा पारा ही रहोगे तो दुनिया में दोबारा कैसे उभरोगे? शाह लतीफ भटाई का पैगाम। जहां दिल बट जाए वहां बरकत खत्म हो जाती है। रूमी फरमाते हैं, मुल्लुत बा जिस्मे वाहिद अस्त, जुदाई मर्ज़े जान अस्त। उम्मत एक जिस्म की तरह है, टूट जाना रूह की बीमारी है। सादी। बनी आदम यक पैकरंद। इंसानी वहदत ताकत है, तक़सीम ज़वाल। इकबाल का असल दर्द, इस्लाम का निज़ाम एक उम्मत बनाता है, लेकिन मुसलमान ने खुद को गिरोहों में कैद कर लिया है। यहां इकबाल पूछते नहीं, झुंझोड़ते हैं। तुम्हारी दुश्मनी बाहर की नहीं, अंदर की है। कौन है तारिके आईने रसूल मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम? मसलहत वक्त की है किसके अमल का मेयार? किसकी आंखों में समाता है शियारे अगियार हो गई? किसकी निगाह तर्ज़े सलफ से बेजार? कल्ब में सोज नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी
پیغام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تمہیں پاس نہیں۔ یہاں اقبال سیدھا سوال کرتے ہیں، کون آج رسول کے طریقے کو چھوڑے بیٹھا ہے؟ کون ہے جس کا رول ماڈل اب دنیا والے بن چکے ہیں؟ پہلے معیار سنت تھی، اب معیار فائدہ، یعنی مصلحت ہے جو نفع دے، وہی دین جو مشکل ہو اسے چھوڑ دو۔ رسول کا طریقہ مشکل راستہ لگتا ہے اور دنیا کا لائف سٹائل آرام دہ راستہ، اسی لیے نگاہیں اسلاف سے ہٹ کر اغیار پر جم گئیں۔ اب دل میں درد نہیں، روح میں عشق کی آگ نہیں، اور زبان سے کلمہ پڑھنے کے باوجود زندگی میں پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آتا۔ مولانا رومی کہتے ہیں، راہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راہ جان است، دیگر راہ جز خسران است۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ زندگی ہے، باقی سب خسارہ۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں، اگر پیروی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ کر دی، نہ آدمی بلکہ نامی، اگر سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ اپنائی تو انسان نہیں، صرف نام کا انسان ہو۔ اقبال یاد دلاتے ہیں، مسلمان وہ نہیں جو کلمہ پڑھے، بلکہ وہ جو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے چلے۔ جا کے ہوتے ہیں مساجد میں صف آرا تو غریب، زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب، نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب، امرا نشہ اے دولت میں ہیں غافل ہم سے، زندہ ہے ملت بیضا غربا کے دم سے۔ اقبال کہہ رہے ہیں، آج دین اگر کہیں زندہ ہے تو وہ تبلیغی کانفرنسوں میں نہیں، مسجد کی پہلی صف میں کھڑے مزدوروں میں ہے۔ روزہ جو امیروں کے لیے ڈائٹ ٹرینڈ ہے، وہ غریب کے لیے ایمان کی مزاحمت ہے۔ تمہارا نام بچاتا کون ہے؟ تمہارا پردہ کون رکھتا ہے؟ وہی بے آواز لوگ جو اللہ کی خاطر شرم و غیرت کے پہرے دار ہیں۔ امیر دولت کے نشے میں خود کو خدا سمجھ بیٹھا ہے، غریب فاقے میں بھی اللہ کہتا ہے۔ اسی لیے باقی امت کا ایمان اب بھی سانس لے رہا ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، خدا فقیروں کے خیمے میں رہتا ہے، محلوں کے شیشوں میں نہیں۔ شیخ سعدی کہتے ہیں، جس دل میں دولت آ جائے اکثر اللہ چلا جاتا ہے، اور جس دل میں اللہ ہو وہیں سے رحمت اترتی ہے۔ اقبال کا پیغام، ملت کو بڑے علماء نے نہیں، سیدھے سادے بندوں نے زندہ رکھا ہے، جن کے وضو کے پانی میں ابھی تک خلوص کی خوشبو باقی ہے۔ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برکے طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گئی رسم اذاں، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواں ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے۔ اقبال کہہ رہے ہیں، آج کے خطیب الفاظ کے بادشاہ تو ہیں لیکن دل کے مسافر نہیں، تقریروں میں آگ نہیں کیونکہ سینوں میں درد نہیں، آذان اب صرف آواز ہے۔ پہلے یہ ذکر تھا جو روح کو جگاتا تھا، آج غزل کی لے ہے، کل بلال کی للکار تھی جو آسمان کو چیر دیتی تھی۔ علم بھی باقی ہے مگر اثر ختم، کتابیں بہت ہیں مگر غزالی والا یقین نہیں، سوچ گہری نہیں صرف ڈسپلے ہے، مسجدیں آباد ہیں مگر نمازی ویران، قدم تو ہیں حضور دل نہیں، وہ حجازی رنگ، وہ پہلی امت کا مزاج، وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والے اوصاف، سب قصے بن گئے۔ مولانا رومی کہتے ہیں،
आवाज अगर दिल से न उठे अर्श तक नहीं पहुंचती। शेख सादी फरमाते हैं, इल्म जिसके साथ सोज ना हो वो सिर्फ लफ्जों की नुमाइश है, हिदायत नहीं। इकबाल का दर्द। आज इस्लाम किताबों में महफूज है, कल मुसलमानों के कैसा किरदार और आंखों में था। मस्जिद आज इमारत है, कल वो दिल का मैका थी। जहां सैकड़ों सेलर्स की हजारों किताबें आपकी मुंतजिर हैं। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। शुक्रिया।